اگر وہ غلطی کیا ہے تو اس کی سزا اس کو ملنی چاہیے ہم لوگ کیا کریں کیا ہے کہ ملا کے کروایا گیا اس میں تو ہم کو کوئی جانکاری نہیں ہے سر لیکن اتنا ضرور جان رہے ہیں ہم یہ چنابی رنجش ہے اور وہاں سے اس کو سزا ہونا موبائل میں دکھا کر کے ویڈیو ہم کو جو پرتاڑت کر رہے ہیں 4 لاکھ روپئے مانگ رہے ہیں کہ دیو نے تمہاری نائنیت ختم کر دیں گے تمہارا کیریئر ختم کر دیں گے نہیں تو ہم کو پیسہ دے کہاں پائیں ہم کو بہت پرتاڑت ہوں اس کی پتنی بتائی پتنی سے وہ بول رہا تھا 30 تاریخ کے پہلے ہم کو 30 تاریخ کو سب معلوم ہوا ہمارا گھر نہ توڑا جائے اس کو سزا دی جائے اگر صحیح ہے سزا دیا جائے کڑی سے پھانسی دے دی جائے